मदरसे अरबिया मिशकातुल उलूम संगीन जामिया मस्जिद तारामंडल बेंगलुरु का अजीमुशान जलसा दस्तारबंदी। इस मदरसे ने मुल्क व मिल्लत को दिए मजीद 18 हुफ़ाज़। जी हाँ, शहर बेंगलुरु के मदरसे अरबिया मिशकातुल उलूम से हुफ़ाज़ की एक और जमात फारिग हो रही है। शहर बेंगलुरु का ये एक कदीम मदरसा है। यहाँ का तालीमी निज़ाम काफ़ी मियारी, मजबूत और मुस्तहकम है। हर साल 15 से 25 हुफ़ाज़ यहाँ से फारिग होते हुए आ रहे हैं। इमसाल 5 फरवरी बरोज़ जुमेरात मदरसे के इहाते में अजीमुशान जलसा दस्तारबंदी मुनअक़द हुआ। मुमताज़ आलिम दीन जमीयत उलमा हिंद तमिलनाडु के सदर मौलाना मुफ्ती सबील अहमद कासमी के हाथों 18 हुफ़ाज़ की दस्तारबंदी अमल में आई। दोस्तों, वैसे तो यहाँ से फारिग होने वाला हर तालिब इल्म बासलाहियत नजर आता है, लेकिन एक तालिब इल्म ने ऐसा कारनामा अंजाम दिया है जिसे सुनकर देखकर आप सबको हैरत होगी। जी हाँ, तालिब इल्म हाफिज मोहम्मद अफ़ान ने सिर्फ एक रकात में मुकम्मल कुरान सुनाया है। जी हाँ, एक रकात में मुकम्मल कुरान सुनाया है। तकरीबन 9 घंटे सिर्फ एक रकात में मुकम्मल कुरान सुनाने का एजाज़ हाफिज मोहम्मद अफ़ान को हासिल हुआ है और यहाँ के कई तलबा को 2 रकात में कुरान मजीद सुनाने का एजाज़ हासिल हुआ है। इस तरह हाफिज मोहम्मद अफ़ान और चंद दीगर तलबा इस जलसे में तवज्जो का मरकज़ रहे। कई मशहूर उलमाए कराम अमाइदीन शहर इस जलसे में शामिल रहे। मुफ्ती अब्दुल रफ़ीक इस मदरसे के मुहतमिम हैं और आपकी क़यादत में असातिज़ा की एक टीम इस मदरसे के तालीमी निज़ाम को बखूबी तौर पर चला रही है। दीनी तालीम के साथ यहाँ तलबा को स्कूल की तालीम से भी आरास्ता किया जा रहा है। सालाना जलसे के मौके पर मुमताज़ आलिम दीन मौलाना मुफ्ती सबील अहमद कासमी ने अपने सदारती खिताब में मुल्क व मिल्लत को अहम तरीन पैगाम दिया। हाफिज़ कुरान का मकाम व मर्तबा क्या होता है आपने बयान किया और मुसलमानों से तलकीन की कि वो कुरान से वाबिस्ता रहें और ये बात कही कि हाफिज़ कुरान बनने के लिए उम्र की कोई कैद नहीं है। एक डॉक्टर साहब हैं जिन्होंने 58 साल की उम्र में 58 साल की उम्र के बाद मदरसे में दाखिला लिया और 2 साल में हिफ्ज़ मुकम्मल किया। उस डॉक्टर की प्यास नहीं बुझी। 60 साल की उम्र के बाद आलमियत और मुफ्ती का कोर्स भी मुकम्मल किया। कुरान का ये मौजिज़ा है कि मासूम बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक हाफिज़ कुरान बन सकता है। इस मौके पर आलमीन एजुकेशनल सोसाइटी के सेक्रेटरी ज़ुबैर अनवर सेठ व दीगर मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने अपने ख़यालात का इज़हार किया और खुशी जाहिर की कि मदरसा अरबिया मिशकातुल उलूम दीगर मदरसों के लिए एक मिसाल, एक नमूना बन चुका है। यहाँ के सदर मोहम्मद इलियास पाशा और कमेटी के दीगर अरकान कहते हैं कि आपस में इत्तेहाद व इत्तेफाक, मिलजुल कर मशवरों के साथ काम करना इस मदरसे की कामयाबी और तरक्की का राज है और ये मदरसा 80 साल का सफ़र तय करते हुए आगे बढ़ रहा है। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। मेरा मकाम लौहे महफूज में है। आप कहाँ से आए हैं? तंज़ीलुम मिन रब्बिल आलमीन, मैं रब्बे दो जहां की तरफ से भेजा गया हूँ। आपका नुज़ूल कब हुआ? फी लैलतिन मुबारकह,
میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا۔ آپ کی سکونت کہاں ہے؟ من فی صدور الذین اوتوا العلم، میں ان سعادت مندوں کے سینوں میں رہتا ہوں جو علم سے نوازے گئے۔ آپ کی کون سی زبان ہے؟ بلسان عربی مبین، میں فصیح عربی زبان میں آیا ہوں۔ آپ کے نزول کا مقصد کیا ہے؟ آپ اپنے ساتھ کیا لائے ہیں؟ شفاء ورحمت للمؤمنین، میں مؤمنوں کے لیے شفا اور رحمت بھی لے کر آیا ہوں۔ آپ کا پہلا فرمان کیا ہے؟ اقرأ، پڑھ، یعنی خدا اور رسول کی شناخت پیدا کرنے والی تعلیم۔ آپ کا آخری فرمان کیا ہے؟ واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، اور اس دن سے ڈرو جس دن تم خدا کے حضور میں پہنچو گے۔ آپ کا سچ اور صحیح ہونے میں کوئی شک ہے؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، میں وہ کتاب ہوں جس میں کوئی شک اور تردد نہیں۔ آپ کا کون ہاتھ لگا سکتا ہے؟ لا یمسہ الا المطہرون، صرف پاک ہاتھ ہیں جو اسے چھو سکتے ہیں۔ آپ کس کی عبادت کا حکم دیتے ہیں؟ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ، میرا یہ کہنا ہے کہ تمہارا معبود صرف اللہ ہے جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی۔ آپ کس کی عبادت کا حکم دیتے ہیں؟ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، اے لوگوں اپنے پروردگار کی عبادت کرو۔ آپ کے کلام اللہ ہونے میں کوئی تردد ہے؟ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِندِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا، اگر یہ خدا تعالیٰ کے سوا کسی اور کا کلام ہوتا تو اس میں بہت سا اختلاف پاتے۔ آپ کا سچا ہونے کا معیار کیا ہے؟ فَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، خدا تعالیٰ سے زیادہ کس کی بات سچی ہوگی؟ آپ کے بارے میں ہم کیا رویہ اختیار کریں؟ افلا يتدبرون القرآن، کیا تم قرآن میں غور نہیں کرتے؟ آپ کے بنیادی احکام کیا ہیں؟ من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکة والکتاب والنبیین وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون۔ اللہ پر، قیامت پر، فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں پر، نبیوں پر ایمان لے آؤ، اور مال کو باوجود محبت کرنے کے رشتہ داروں کو، مسکینوں کو، مسافروں کو، مانگنے والوں کو دو، اور سختی اور تکلیف اور میدان جہاد میں ثابت قدم رہیں۔ یہی لوگ اپنے ایمان میں سچے اور یہی لوگ متقی ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تقریباً 24 طلبہ تھے اس مدرسے سے فارغ ہے، اور آئندہ کی ترتیب کے اعتبار سے تقریباً 30-33 طلبہ ہیں۔ دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام طلبہ کو قبول فرمائے۔ قرآنی روحانی اجلاس میں شریک ہو کر اپنے آپ کو بہت زیادہ خوش قسمت سمجھتا ہوں۔
اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج بہت سارے حسن اتفاق کا اجتماع ہو گیا ہے۔ ایک میری تاریخی یادگار کا دن مجھے واپس لوٹا ہے کہ آج سے 40 سال پہلے 1984 میں مدرسہ احیاء علوم وانمباڑی میں ہمارے مربی اور مشفق استاذ الاساتذہ صدر المدرسین حضرت مولانا مفتی رفیق احمد صاحب قاسمی دامت برکاتہم، جو آج اس مدرسہ مشکات العلوم کے سب کچھ کرتا دھرتا ہے، انہوں نے میرا امتحان لیا تھا۔ میں جب حفظ پڑھ رہا تھا 40 سال پہلے، تو حضرت بطور ممتحن ہمارے مدرسے میں تشریف لائے تھے، اور وہ امتحان بھی ایک تاریخی امتحان رہا۔ حضرت نے مجھے 3.5 گھنٹے امتحان لیا تھا، اور ختم قرآن کا میرا امتحان تھا، تو کوئی پارے کا سوال حضرت نے نہیں چھوڑا۔ اور جیسا کہ ابھی آپ نے طلبہ کے پروگرام دیکھے، یہ بھی ایک حسن اتفاق ہے کہ سینکڑوں جلسوں میں مجھے شرکت کا موقع ملا ہے، لیکن آج طلبہ نے جس خصوصی نوعیت کے ساتھ 3 پروگرام جو پیش کیے، بہت ہی اہم پروگرام، اور اس طرح کا پروگرام اور مکالمہ اور تقریر مجھے سننے کو نہیں ملا۔ بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ عام طور پر جلسوں میں رٹی رٹائی تقریر ہوتی ہے، اور طلبہ تیز رفتاری کے ساتھ اپنی تقریر پوری کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ یہ طلبہ فی البدیہہ اپنی طرف سے بول رہے ہیں، حالانکہ ان پر بھی محنت ہوئی ہے، لیکن ان کا انداز کلام اور انداز بیان یہ خصوصیت رکھتا ہے کہ بہت ہی مؤثر انداز میں طلبہ نے آج کے اس عظیم الشان کا اصل جلسے کا پیغام آپ کو دے دیا۔ اب مزید کسی کی تقریر کی ضرورت بھی نہیں رہی، لیکن ضابطے کی کارروائی پوری کرنے کے لیے حضرت الاستاذ کا حکم ہوا ہے، اس لیے کچھ باتیں آپ کے گوش گزار کرنے کی کوشش کروں گا، ورنہ تو مجھے اس جلسے میں شرکت کے بعد بہت ہی زیادہ فائدہ اور نفع ہوا۔ میرے اندر قرآن پاک سے متعلق عشق میں اضافہ ہوا، میرے اندر صاحب قرآن، صاحب شریعت، آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں اضافہ ہوا۔ میرے اندر مجھے اور آپ کو اللہ کی دی ہوئی سب سے بڑی نعمت دین اسلام اور ایمان کی نعمت، اس کی اہمیت کا اضافہ ہوا۔ اور یہ بھی حسن اتفاق ہے کہ آج سے تقریباً 33 سال پہلے 1993 میں 32 سال پہلے میرے شیخ حضرت فقیہ الامت، جو حضرت الاستاذ مفتی رفیق صاحب کے بھی استاذ اور مربی ہوئے، ابھی حضرت نے بتایا شروع جلسے میں، اور اس کے آثار میں دیکھ رہا ہوں میرے شیخ کے جو تلامذہ میں خصوصیت ہوتی ہے، تواضع، عاجزی اور ملنساری، خوش مزاجی، خوش اخلاقی۔ تو حضرت رحمت اللہ علیہ کے ساتھ میں ساؤتھ افریقہ میں ماہ مبارک گزارنے کے لیے دارالعلوم زکریا جوہانسبرگ کی مسجد میں تھا، تو وہاں حضرت کے ایک شاگرد رشید، عاشق قرآن، عارف باللہ،
حضرت قاری سید صدیق صاحب بانوی علیہ الرحمہ نے پہلے عشرے میں تجویز شدہ نظام کے مطابق کلام پاک سنایا، اور حضرت قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ قاری فتح محمد صاحب پانے پر مکمل کر لیتے ہیں۔ لیکن آج کے اس جلسے کی خصوصیت آپ نے دیکھی کہ کئی طلباء نے 2 رکعت میں، 4 رکعت میں، اور عزیزاً عفان سلمہ نے 1 رکعت میں پورا قرآن، میں بھی جیسا کہ ہمارے مولانا عبدالستار صاحب بتا رہے تھے مفتی صاحب کو کہ وضاحت کر دیجئے کہ 1 رکعت میں پورا قرآن کا مطلب سورہ فاتحہ سے سورہ ناس تک پورے 30 پارے، 114 صورتیں، 6666 آیتیں 1 رکعت میں پڑھا ہے اس طالب علم نے۔ کہیں لوگ یہ نہ سمجھائے کہ الف لام کا پہلا رکوع، سیف ال کا پہلا رکوع، تلک رسول کا پہلا رکوع، لنتنا کا پہلا رکوع، ایک رکوع 1 پارے سے، ایسا نہیں ہے دوستو، یہ کھلا معجزہ ہے۔ اس سے بھی زیادہ تعجب کی بات اگر قرآن سے متعلق، جیسا کہ ابھی 18 فارغین حفاظ میں سب سے آخری نمبر کے جو حافظ قرآن تھے، سب سے چھوٹی عمر ان کے ابا نے بتایا کہ 9 سال اس بچے کی عمر ہے۔ اللہ اکبر، 9 سال تو ماں کی گود میں کھیلنے کودنے کی عمر ہوتی ہے، اور حافظ قرآن ہو گیا وہ بچہ۔ یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے۔ اس لیے دوستو، میں نے مفتی صاحب سے جیسا کہ حضرت نے بتایا کہ اس طرح کے جو سالانہ جلسے ہوتے ہیں وہ اصل طلبہ ہی کے پروگرام کے ہوتے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ ہمارے طلبہ ہی اس جلسے میں پورا پروگرام پیش کریں، اور اتنا عمدہ، اتنا عمدہ، اتنا عمدہ، جتنی بھی میں تعریف کروں، ان کے اساتذہ نے ان طلبہ پر جو محنت کی ہے، بہت عمدہ انداز میں کلام پاک کا پیغام آپ کو دے دیا۔ اللہ اس کو قبول فرمائے، اور اللہ اس میں مزید ترقیات سے نوازے۔ اور حضرت مفتی رفیق صاحب دامت برکاتہم نے اس مشکات العلوم مدرسے کی خصوصیات، یعنی حفظ کی پختگی اور تجوید کا اہتمام، اور رکوع اور پارے کے نام یاد کرانے کا اہتمام، بہت ساری لب و لہجہ، اور سارے طلبہ کو آپ نے سنا کتنے شاندار ایک ہی لہجے کے ساتھ۔ یہ بھی ایک قرآن کا معجزہ ہے کہ سارے طلبہ ایک ہی لہجے میں، 13 درسگاہیں ہیں، اور اس میں 15-16 اساتذہ پڑھاتے ہیں، اور ہر استاذ کے پڑھانے کا انداز یہ، اور ہر طالب علم کے پڑھنے کا انداز یہ میں سمجھتا ہوں مشکات العلوم کی خصوصیت ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس مدرسے کو روز اول سے، جیسا کہ حضرت نے بتایا، اولیاء اللہ سے خصوصی طور پر تعلق آ رہا ہے اور اس کی نسبت حاصل ہے۔ مجھے یاد پڑتا ہے میرے بچپنے میں نے سنا تھا کہ میرے شیخ اور مربی حضرت مفتی عبدالرحیم صاحب دامت برکاتہم، جن کے ہاں ابھی 47واں سال کا سالانہ جلسہ دستار بندی ہوا، جس میں 1600 علماء، حفاظ، مفتیان، جہاں آپ کے نسبتی بھائی زبیر صاحب کے عمر صاحب، ڈاکٹر ممتاز صاحب کے بیٹے وہاں کمیٹی میں ٹرسٹ میں ٹرسٹی بھی ہیں، اور وہ بھی وہاں موجود تھے۔ 1600 فارغین کی دستار بندی ہوئی، اور وہاں بھی حسن اتفاق یہ ہوا کہ ہماری دستار بندی بھی ہوئی، اور میں بھی 40 سال پہلے وہاں 1985 میں جو ہے 3 سال پڑھا تھا، تو اس لیے حضرت نے اعزازی طور پر ہماری بھی دستار بندی کری۔ ان مفتی عبدالرحیم صاحب کے شیخ، میرے شیخ حضرت فقیہ الامت مفتی محمود حسن صاحب کے ساتھی، رفیق درس، اور جو ہے اولیاء اللہ میں جن کا شمار ہوتا تھا، حضرت حکیم الامت کے اجل خلفاء میں سے حضرت شاہ مسیح اللہ خان صاحب علیہ رحمہ، اس زمانے میں، قدیم زمانے میں جب بنگلور آتے تھے تو ان کا قیام یہاں رہتا تھا، اور ان کے متعلقین ان سے یہاں آ کر ان کے ملفوظات سے، مواعظ سے استفادہ کرتے تھے۔ اس مدرسے کو روز اول سے اہل اللہ کی نسبت ہے، اور یہ اہل اللہ، اہل القرآن، جو قرآن کے عاشق ہوتے ہیں، جن کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل القرآن اہل اللہ، کہ یہ قرآن والے اللہ والے ہیں، یہ قرآن والے اللہ والے ہیں۔
میں یہ ایک پیغام دے کر اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں. آپ جلسے میں بڑی ہی جو ہے اہمیت کے ساتھ اور بڑے عشق قرآن اور عشق نبوی کے ساتھ آپ یہاں حاضر ہوئے ہیں ان طلبہ کے روحانی مناظر کو دیکھنے کے لیے. یہ تو ایک جھلک ہے جو ان کا اعزاز ہوا ہے. اصل اعزاز تو روز اول کے انسان حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان قیامت تک جو پیدا ہوگا ان سب کی صفیں ہوں گی اور انبیاء ہوں گے اور ان کے صحابہ اور حوارین ہوں گے اور ان کے امت ہوں گے. ان کے سامنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے امت محمدیہ کے یہ حفاظ قرآن کا اعزاز اللہ اپنی طرف سے کرے گا اور اللہ تعالیٰ ان کو یہ مقام اور مرتبہ دے گا کہ ان کے والدین کو ابھی ایک مولانا امام صاحب میسور کے جن کے 2 بچے ان 18 میں سے جو اسی سال میں حافظ قرآن ہو گئے, 9 سال کا بچہ بھی انہی امام صاحب کا تھا. اللہ اکبر. اور یہ اساتذہ مفتی رفیع صاحب دعوت برکاتہم کے شاگرد ہوئے. یہاں کے سارے اساتذہ جتنے اساتذہ کا اعزاز ہوا یہ سب ان کے شاگرد ہوئے. میرے استاد حافظ عبد الواحد صاحب جو مدرسے احیاء العلوم میں 40 سال سے ابھی بھی پڑھاتے ہیں اور میرے محلے کے امام ہیں, میں ان کو کبھی کبھی کہتا رہتا ہوں کہ حضرت آپ کو تو طلبہ اور جو ہے اٹھا کر لے جائیں گے جنت میں. 400 حفاظ میرے استاذ کے 40 سال کے اندر جو ہے انہوں نے حافظ قرآن بنائے ہیں, تو ان کے اعزاز کا کیا کہنا. اور یہ حافظ قرآن کے والدین کو اللہ تعالیٰ سورج کی روشنی سے بھی زیادہ, چاند کی روشنی سے بھی زیادہ روشن تاج اللہ تعالیٰ پہنائیں گے. تو خود اس حفاظ اکرام کا یہ اعزاز ہوگا کہ 10 جہنمی جن کے حق میں جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہوگا وہاں یہ کہ نیکی کے لالے پڑے ہوں گے. والدین ایک نیکی کے لیے اولاد سے رجوع ہوں گے تو اولاد پہچاننے سے انکار کر دے گی, اور اولاد والدین سے رجوع کریں گے تو والدین کے لالے پڑے ہوں گے ایک نیکی کے لیے, وہ پہچاننے سے انکار کر دیں گے. ایسے وقت میں ان حفاظ اکرام کو اللہ یہ اعزاز دیں گے کہ 10 وہ اللہ کے بندے اور بندیاں جن کے حق میں جہنم کا فیصلہ ہو گیا تھا, اور اللہ ان کو یہ اختیار دیں گے کہ ان کے حق میں سفارش کرو, اور جو ہے تم اور وہ سفارش ان کے حق میں قبول کر کے ان جہنمیوں کو جنت میں اللہ تعالیٰ بھیجیں گے. اسی لیے میں کہتا رہتا ہوں کہ دنیا کے اندر حفظ قرآن اور حافظ قرآن سے بڑھ کر کوئی اعزاز اور ڈگری نہیں ہے. جس کو اللہ نے حافظ قرآن بنا دیا, اور میں جتنا مجمع یہاں بیٹھا ہوا ہے اور جو سفید داڑھی والے ہیں, لال داڑھی والے ہیں, کالی داڑھی والے ہیں, سب کو میں آج اس جلسے میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ ہمت کیجئے. آپ کی جو حیات مستعار بقیہ عمر ہے اس میں آپ ارادہ کیجئے, روزانہ ایک آیت آپ یاد کیجئے. مشکات العلوم کے اساتذہ کو آپ ایک آیت سناتے رہیے. آپ کی زندگی وفا کرے, اللہ آپ کی عمر میں برکت دے. وہ دن آئے گا کہ انشاءاللہ آپ بھی حافظ قرآن ہو جائیں گے. حفظ قرآن کے لیے تجربے کے درجے میں ہم اساتذہ کہتے ہیں, ذمہ داران مدرسہ, کہ چھوٹی عمر کا حافظہ زیادہ پختہ ہوتا ہے اور کن نقش فی الحجر, پتھر میں نقش کرنے کے برابر ہوتا ہے. لیکن احادیث پاک کے اندر جو حدیثیں قرآن پاک کے حفظ کی فضیلتیں اور بشارتوں پر ہے اس میں کسی طرح کی عمر کی کوئی قید نہیں ہے. سال گزشتہ دارالعلوم دیوبند میں ایک MD/BS جن کے MD 3 ملکوں سے ہے, US سے, UK سے اور یہ US آسٹریلیا سے ہے, ڈاکٹر عبدالخالق MB/BS MBA US UK US, انہوں نے آل انڈیا میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں اپنی جو ہے خدمات کا ریٹائرمنٹ لیا 58 سال کی عمر میں, اور پھر قرآن حفظ کرنے کا ارادہ کیا. وہ ایک تقسیم ہند سے پہلے عالم دین میوات کے رہنے والے ان کے بیٹے تھے. ارادہ کیا, اللہ نے ان کو توفیق دی, 2 سال کے اندر 58 سال میں شروع کر کے 60 سال میں وہ حافظ قرآن ہو گئے. اور پھر ان کو ارادہ ہوا کہ قرآن تو بغیر دیکھے کہ جب مجھے یاد ہو گیا
تو دیکھ کر پڑھنے والی کتابیں عالمیت کی اور جو ہے یہ تو اور آسان ہے. تو انہوں نے دلی میں مدرسہ امینیہ ایک آدھے دن کا مدرسہ ہے وہاں داخلہ لیا. آدھے دن ان کی اپنی ذاتی کلینک ہے اور ان کے خاندان کے 18 افراد اس وقت MBBS ڈاکٹر ہیں. اور جو ہے وہ ڈاکٹر عبدالخالق صاحب آدھے دن جاتے تھے اور 6 سال میں مشکات شریف تک کی تعلیم حاصل کر کے پھر دارالعلوم دیوبند میں داخلہ امتحان دے کر وہ دارالعلوم دیوبند میں دور حدیث سے انہوں نے فراغت حاصل کی. اور اس سال جامعۃ الہدایہ جے پور میں جو مسلم پرسنل لا بورڈ کے جنرل سیکریٹری مولانا فضل رحیم صاحب مجددی کا جامعہ ہے وہاں افتاء میں داخلہ لے کر وہ حافظ عالم مفتی ڈاکٹر عبدالخالق ماشاءاللہ. اور انہوں نے اپنا بورڈ اتارا ہاسپٹل کا اور اب تک ڈاکٹر عبدالخالق ان کے بورڈ میں ان کا نام لکھا جاتا تھا. اب لکھا کہ ڈاکٹر حافظ عالم مفتی ڈاکٹر عبدالخالق. اللہ اکبر. اس لیے میرے دوستو آج کے جلسے کا یہ پیغام ہے کہ آپ قرآن سے جڑیے, قرآن کے حقوق والی زندگی گزاریے. قرآن کا پہلا ایک حق ہے جیسے ہمارے طلباء کو اساتذہ نے اور حضرت مفتی صاحب نے بہت عمدہ تجوید کے ساتھ پختگی کے ساتھ یاد کرایا ہے. یہ قرآن پاک کا پہلا حق ہے. یہ صرف جو ہے آپ اپنے بچوں کو یا نواسے پوتوں کو حافظ بنا دیں یا مکتب میں بھیج دیں, اس سے کام نہیں چلے گا. آپ بھی قرآن سے جڑیے. روزانہ امام صاحب سے درخواست کر کے پہلے ناظرہ قرآن مجید تجوید کے ساتھ پورا کیجئے, پھر اللہ کی توفیق کو آپ کے شوق و طلب پر تو حفظ کا آغاز کیجئے. پہلا حق ہے. اور دوسرا حق ہے قرآن پاک کو سمجھنا سمجھنے والوں سے. قرآن پاک کو سمجھنا سمجھنے والوں سے, گوگل سے نہیں, یوٹیوب سے نہیں, آج ہے روبوٹ سے نہیں. قرآن پاک سمجھنے والے ان علماء جنہوں نے اپنی جوانی کے عین شباب کی عمر کا حصہ 15 سال تک بڑی قربانیوں کے ساتھ آج یہ ہمارے بچے چھوٹے چھوٹے حافظ قرآن ہو کر یہاں تک پہنچے ہیں, تو اس کے پیچھے جہد مسلسل ہے. ان کے ماں باپ نے اپنی گود سے نکال کر بھیجا ہے. کون سی ماں ہے جو یہ برداشت کرے گی کہ اس کا بچہ گود سے نکل کر مدرسے میں سال بھر 10 مہینے کا وقت جو ہے اس کا مدرسے میں گزرتا ہے, کبھی اس کی ماں کو اس کا بچہ لاڈیلا یاد آتا ہے تو وہ زار و قطار رونے لگتی ہے اپنے گھر میں اور اپنے بستر میں, اور کبھی اس بچے کو اس کی ماں کی یاد آتی ہے تو یہ بچہ دیوار کی طرف منہ کر کے امی امی پکار کر روتا رہتا ہے. یہ منظر ہم بھول نہیں سکتے ان مدارس کے کہ ہفتے بھر میں ایک بچہ جمعے کے دن کا منتظر رہتا ہے کہ میری امی ناشتہ تیار کر کے ٹفن میں میرے ابو کے پاس بھیجے گی اور میں ابو کے بھیجے ہوئے امی کے بھیجے ہوئے ناشتے کو جو ہے ناشتہ کروں گا اور جو ہے اس سے مزہ حاصل کروں گا. جمعے کے دن انتظار کرتا ہے فجر پڑھ کر, اتنے میں اس کا باپ کار سے یا 2 ویلر سے آتا ہے, بچہ اچھل کر لپک کر اس کی گود میں چلا جاتا ہے اور باپ اسے 2 ویلر میں بٹھا کر ناشتہ کراتا ہے اور جو ہے اسے کھلاتا ہے, بڑے پیار سے اپنے ہاتھوں سے نوالا بنا بنا کر کھلاتا ہے, اس کی امی کی باتیں اس کو سناتا ہے اور بچہ بڑا لطف اندوز ہوتا ہے. اور پھر جاتے ہوئے 50-100 روپے کا نوٹ دے کر ہفتے بھر کے خرچ کے لیے جاتا ہے, تو وہی اسی وقت ایک چھوٹا سا بچہ جس کے 7-8 سال کی عمر میں اس کے باپ کا سایہ اس کے سر سے اٹھ گیا, اس کی ماں کا سایہ اس کے سر سے اٹھ گیا, وہ یتیم بھی ہے یسیر بھی ہے. اس منظر کو دیکھتا ہے, زار و قطار اس کے آنکھوں سے آنسو جا رہے ہیں اور وہ دل میں سوچتا ہے کاش میری بھی ماں ہوتی, کاش میرا بھی باپ ہوتا اور مجھے بھی اس طرح میری ماں ناشتہ بھیجتی. لیکن وہ اپنے جذبات کو دبا کر جو ہے پھر واپس چلے جا کر اپنی مشغولیات میں جمعے کے دن کی مصروفیات میں لگ جاتا ہے اور جمعے کی مغرب سے پھر پڑھائی کا آغاز کر اگلے جمعے تک مسلسل لگا رہتا ہے. والدین کی بے انتہا قربانیاں اور طلباء کی بے انتہا محنتیں اور اساتذہ کے جہد و مسلسل اور معاونین اور منتظمین کے مخلصانہ تعاون اور جو ہے میرے دوستو یہ سب کے بعد یہ آج کا دن یہاں پہنچایا ہے ان طلباء کو.
اس لیے اس کو معمولی مت سمجھیے. میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ جس نے ان کی طرف محبت کی نظروں سے دیکھا اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا بھی مقام ہے. اللہ تعالیٰ اسے بھی دنیا اور آخرت کی سعادتوں سے نجات سے نوازیں گے. یہ بڑے اعزاز والے ہیں. اس لیے دوسرا حق آپ جو ہے قرآن کا یہ لے کر جائیں آج کے پیغام کا کہ قرآن کا دوسرا حق ہے سمجھنے والے ان علماء سے اور ان جو ہے مفتیوں سے ان مفسرین سے قرآن کو سمجھیے. اور تیسرا حق ہے قرآن پاک کا کہ قرآن کو صحیح پڑھتے ہوئے قرآن کو سمجھنے والوں سے سمجھانے والوں سے سمجھتے ہوئے قرآن کے مطابق زندگی گزاری ہے. یہ قرآن جیسا کہ ہمارے بچے نے بتایا کہ جہیز میں دینے کے لیے نہیں ہے, تعویذ بنا کر گلے میں ڈالنے کے لیے نہیں ہے, ابا امی کے مرنے کے بعد ڈبے مسجد میں پہنچانے کے لیے نہیں ہے. یہ کتاب ہدی للناس ہے, یہ کتاب ہدی للمتقین ہے, یہ کتاب کتاب ہدایت ہے, یہ کتاب نظام الحیات ہے, یہ کتاب لائف اسٹائل ہے. اسی کتاب کا نام دین اسلام ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زوج مطہرہ ام المؤمنین اما جان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی صحابی نے پوچھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بتائیے, تو کیا جواب دیا تھا؟ اما جان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کان خلقہ القرآن, کہ ان کی زندگی کو سمجھنا ہے تو قرآن کو دیکھ لو, قرآن کو سمجھنا ہے تو ان کی زندگی کو دیکھ لو. گویا کہ یوں کہا جا سکتا ہے قرآن مجید تھیوری ہے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پریکٹیکل ہے. اس لیے قرآن عامل قرآن ہو کر آج ہم ذلیل و خوار ہوئے, تاریک قرآن ہو کر آج مسلمانوں کی پستی قرآن سے دوری کی ہے. اس لیے جلسے تو بہت ہوتے ہیں, جلسوں میں آپ بڑی عظمت کے ساتھ شریک ہوتے ہیں, لیکن آج یہ عزم مصمم کر کے جائیے کہ ہم قرآن کے مطابق اللہ کے نبی کی زندگی اپنائیں گے, موت تک اتباع سنت والی زندگی ہماری ہوگی. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بغیر قرآن کو سمجھنا محال اور ناممکن ہے. قرآن کو سمجھنے کے لیے آقا کی زندگی چاہیے. اپنی زندگی کو آقا کی زندگی سے ملائیے. خاص طور پر ہمارے نوجوان بچے جن کو آج باطل نے ٹارگٹ کیا ہے اور ان کی جوانی کو اجاڑ کر ان کو دی گئی اللہ کی طرف سے نعمت عظمیٰ ایمان کی دولت کو چھیننا چاہتے ہیں, اور سوشل میڈیا کے اندر اللہ پر اعتراض, اللہ کے نبی پر اعتراضات, نعوذ باللہ, اور جو ہے قرآن پر اعتراضات, اور اسی طرح سے دین کے جزیات اور کلیات پر اعتراضات. آپ سب کے ہاتھوں میں سوشل میڈیا ہے, آپ جانتے ہیں کہ جو ہے سوشل میڈیا کیا گل کھلا رہا ہے. اس لیے میرے نوجوان دوستو, قرآن کو سمجھو, سمجھنے والے علماء سے, اہل اللہ سے, اور قرآن سے جڑو اور قرآن کے مطابق زندگی بناؤ. اور چوتھا حق یہ ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے اور آپ آخری نبی ہیں, آپ کے بعد اب کوئی نبی نہیں آنے والا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول قیامت سے پہلے ہوگا, لیکن آپ کے بعد آنے والے نئے نبی نہیں ہیں. آپ سے پہلے 550 سال پہلے اس دنیا میں آ کر آسمان میں اٹھا لیے گئے نبی, وہ بعد میں پھر اتریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی. اب آپ کا کام نبوت والا کام اور اس دین اسلام کو ہر انسان تک پہنچانے والا, چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی یہ کتاب ہدی للناس ہے. جی الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے. یہاں پہ ہمارے مدرسے تارا منڈل مشکات العلوم بہت یہ ایریا کا بہت قدیم مدرسہ ہے اور بنگلور کا سب سے اول مدرسہ ہے, نمبر 1 مدرسہ ہے. اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. آج 18 بچے حفظ کیے اور ان کی دستار بندی ہوئی آج, اور مولانا کا بیان بھی بہت اچھا تھا. سال میں آ رہا ہوں کافی سالوں سے, اور جب میں آتا ہوں یہاں پورا 1 سال کے لیے ہمارا بیٹری ریچارج ہو جاتا ہے ماشاءاللہ. ہمارے مفتی صاحب کا اور ان کی پوری ٹیم کا, پورے اساتذہ اور کمیٹی ممبر کا بہت کنٹریبیوشن ہے یہاں پہ. اور بچے جو مدرسے میں پڑھتے ہیں یہاں پہ, ان کا طریقہ اور طور طریقہ ہی الگ ہے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ یہ مدرسے پر بچوں کو قبول فرمائے.
آج کے ماشاء جلسے اللہ۔ کے تعلق سے آپ کی کیا جی بات ہے؟ माशाल्लाह बहुत बेहतरीन लगा। आज तक यहाँ पर हम कहीं भी सुने नहीं इतना प्यारा, बहुत प्यारा लगा। हम मुफ्ती साहब हमारे मदरसे के तालीमी निज़ाम है, मुफ्ती रफ़ीक साहब हमारे मदरसे के तालीमी निज़ाम यूनुस साहब, है, मौलाना यूनुस साहब भी, दोनों भी है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारा ये कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मदरसा अरबिया मिशकातुल उलूम शहर बेंगलुरु का मारूफ मशहूर इदारा है। माशाअल्लाह हर साल बच्चे यहाँ एक पूरी जमात हाफिज़ होकर निकल रही है। इस साल भी माशाअल्लाह 18 बच्चे हाफिज़ होकर निकले हैं। हज़रत मौलाना मुफ्ती सबीर अहमद साहब, हज़रत मौलाना अब्दुल सत्तार साहब तशरीफ़ लाए थे। माशाअल्लाह उनकी ज़ेर निगरानी बहुत कामयाब जलसा रहा। हमारे बच्चों ने भी अच्छा प्रोग्राम पेश किया। कब कायम हुआ मदरसा, कितना साल इसने? तकरीबन 80 साल के करीब हो गए मदरसा कायम होकर, अल्लाह का शुक्र। तो कितने हुफ़ाज़ फारिग हुए? तकरीबन 100 फारिग हुए और शहर के अच्छे बड़े बड़े उलमा जी इंशाअल्लाह फारिग हुए। कोई मंसूबे हैं आने वाले दिनों में? आइंदा आने वालों तकरीबन हमारा एक शोबा था, तकरीबन 12 शोबे हुए अब, अल्लाह का फजल। पहले 10 बच्चे 12 बच्चे थे, 170-75 बच्चे हो गए। आइंदा भी उम्मीद है इंशाअल्लाह इसमें और इजाफा किया जाए और बहुत सारे मंसूबे ही हमारे। तो वालिदैन से क्या दरख्वास्त रहेगी? हाँ, वालिदैन से बात ये है कि उसे जिम्मेदारी समझकर मदरसे में दाखिल करें और फिर वक्तन फ़वक्तन आकर देखते रहें कि क्या तालीम है, कैसी तालीम है, कैसी क्या है, कभी तभी जाकर आगे तरक्की हो सकती है। वसीयत कि हमेशा कुरान पढ़ते रहें। कुरान जैसे याद होता है वैसे अगर थोड़ी सी भी तवज्जो हुई तो कुरान सिरे से निकल जाता है। इसे सुबह शाम पढ़ते रहें और फिर जहाँ तक हो सके अपने हिफ्ज़ को जो है क़ायम रखें क़यामत। जी जी। तो सुल्तान साहब, जैसा कि आज का एक खूबसूरत जलसा हुआ है, काफ़ी खिदमत हैं इस मदरसे के और हर जगह इसके निज़ाम तालीम के चर्चे हैं। तो क्या कहना चाह रहे हैं, कैसे आप सब लोग ताउन करते हैं कमेटी के मेंबर्स? देखिए, जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं सैयद सुल्तान अहमद हूँ, ये इदारे का सेक्रेटरी हूँ और ये इदारा बहुत पुराना इदारा है, तकरीबन लगभग 80 साल पुराना है, जहाँ 80 साल से कुरान की खिदमत अंजाम दे रहे हैं इदारा। और उससे पहले से यहाँ पे नमाज चल रही है। इसे पहले नाम रखा गया जुम्मा मस्जिद, यानी कि वो मस्जिद जहाँ जुम्मा की नमाज अदा की जाती थी। ये पहली मस्जिद है बेंगलुरु के अंदर, बेंगलुरु साउथ में। और जो है यहाँ पे अक्सर 30, 35, 25, 20, 18 ऐसे लड़के जो हैं हिफ्स करके यहाँ से जा रहे हैं और इनकी उम्दा हिफ्स जो है बहुत उम्दा इसमें रहती है। हमारे मुफ्ती साहब हैं और दूसरे असातिज़ा हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी दिलो जान से मेहनत कर रहे हैं और इसके पीछे दौड़ धूप कर रहे हैं। हमारे सदर हैं मोहम्मद इलियास। खुशी होती है कि आप यहाँ पर सेक्रेटरी हैं और अरे बिल्कुल, बहुत खुशी होती है, बहुत खुशी होती है। ये जो है बता नहीं सकते, ये एकदम ये मौका सबको नहीं मिलता, सबको नहीं मिलता। जी बेशक, सदर बेशक। साहब, बड़े खुशनसीब हैं आप लोग, बड़े खुशनसीब हैं आप लोग कि आपको जो है अल्लाह ताला ने इस खिदमत के लिए कबूल किया। तो कब से आप यहाँ पर सदर बने हैं, कैसे मदरसा आगे बढ़ रहा है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। यहाँ बहुत अरसे से सदारत इंशाअल्लाह करते आ रहे हैं। तमाम माराकिन और हम सब मिलके हर एक मस्जिद का काम है, मदरसे का काम है, हर एक मिलजुल के राय मशवरे से करते हैं। माशाअल्लाह आज 18 तालिब इल्म हाफिज़ कुरान हुए हैं। इसके लिए मसरत और खुशी का इज़हार करते हुए तमाम हमारे मुफ्ती साहब, असातिज़ा, इनकी मेहनतों की वजह से आज बच्चे सब हाफिज़ बने हैं। इंशाअल्लाह उसके लिए हम शुक्र अदा करते हैं हमारा असातिज़ा का और तमाम हमारे अराकीन का। एक लंबे अरसे से जो है मस्जिद कमेटी हो या फिर मदरसे के मुंतज़मीन हो, मोहतमीम हो, सब मिलजुल कर काम करते हुए आ रहे हैं। ये इत्तेहाद जरूरी है किसी भी इदारे को आगे बढ़ने के लिए। बेशक बेशक, इत्तेहाद नहीं तो कुछ भी नहीं होता। इत्तेहाद के साथ आपस में मेल मिलाप करके एक दूसरे के अखलाक अच्छे रहने से ये नतीजे आते हैं। एक दूसरे की नाइत्तेकाफी करने से या खींचतानी करने से कोई इदारा डेवलपमेंट भी नहीं होता, तरक्की भी नहीं होता। जहाँ इत्तेफाक
इत्तेहाद के साथ सब लोगों को लेके चलते हैं, वही इदारा कामयाब रहता है। वही इदारे में बच्चे माशाअल्लाह हाफिज है या उलमाए दीन बनना चाहते हैं, उनको सब आसानी रहेगी। तो यहाँ की एजुकेशन का जो मियार है वो काफ़ी बुलंद है, जैसा कि जलसे में भी कहा गया, और बाहर भी सुना जाता है कि मिशकातुल उलूम में तालीम और तरबियत का जो निज़ाम है वो मुनफरिद है। बेशक बेशक, क्योंकि मसीहुल्लाह खान साहब इसके बुनियाद यहाँ रखे हुए हैं, उनके ज़रिए से वो जब से शुरू है यहाँ का निज़ाम बहुत बेहतरीन है। वो निज़ाम के तहत हमारे उलमा, हमारा असातिज़ा उसके ऊपर मेहनत करके बच्चे को तैयार करते हैं। इसमें माशाअल्लाह बच्चा अच्छे से अच्छे अखलाक में और अच्छे तालीम और तरबियत के साथ निकलता है यहाँ से। तो एक खुशी की बात है। बेशक बेशक, बहुत मसरत और खुशी की बात है। शुक्रिया। आपका नाम और मोहम्मद इलियास, यहाँ सदर हूँ संगीन जुमा मस्जिद में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। देखिए, संगीन जामिया मस्जिद मदरसा मुश्कातुल उलूम जो मदरसा है, बहुत पुराना मदरसा, एक 80 साल मदरसा है यहाँ पे, और मौलाना मसीहुल उम्मत जो है इसकी बीज बोए थे। आज हम अल्लाह के फजल करम से आज फल खाने के लिए हमारे को मिल रहा है। अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। जब ये इसका ईजाद हुआ तो कहीं पे भी मदरसा नहीं था, तो अल्लाह के फजल करम से जो है यहाँ पर जो है असरी तालीम का और दीनी तालीम का दोनों का भी जो है इसका इंतज़ाम हुआ है। मौलाना रियाजुर रहमान साहब के पीरियड में जो है असरी तालीम का, जैसा जामिया उलूम में जो असरी तालीम का इंतज़ाम किया गया था, उसी नहज के हिसाब से हर मसाजिद में एक एक दीनी असरी तालीम का इंतज़ाम होना ज़रूरी है बोलकर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर भी जो है आला पैमाने पर एक स्कूल का इंतज़ाम भी इनाक़द हुआ। और उसके बाद जो अल्हम्दुलिल्लाह इस मदरसा का भी जो है बहुत सी फारिग शुदा हुफ़ाज़ जो हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से बच्चे जो फारिग होकर कई जगह खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इमामत के ज़रिए से हो या मौज़िन के ज़रिए से हो, बहुत से जगह खिदमत अंजाम दे रहे हैं। अल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खुशी होती है। हम भी जो है बहुत ही कम उम्री से जो है अल्हम्दुलिल्लाह इस मदरसे की खिदमत में ताल में लग कर है हम। अल्लाह का शुक्र है। और मैं तो इस मदरसे से यहीं से जो है मैं दूसरे इदारों को भी जाकर खिदमत करने का मुझे मौका मिला। अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्र है। इस इदारे को जो है परवान चढ़ाए अल्लाह ताला, इस मदरसे को हासिदीन की हसद से, ज़ालिमों के जुल्म से, शरारत से हिफाजत फरमाए, हमारे में इत्तेहाद इत्तेफाक बाकी फरमाए। हमारे जितने भी ज़िम्मेदार अहबाब हैं इंशाअल्लाह उन सब को जो है इत्तेहाद इत्तेफाक पैदा फरमा कर इस मदरसे को, स्कूल को आगे चलाने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरा नाम सैयद अहमद है, जॉइंट सेक्रेटरी हूँ मैं इस मस्जिद का इदारे का। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम तैयबुद्दीन अतीफ़, मैं एसजीएम का कन्वेनर, एसजीएम स्कूल का कन्वेनर। अल्हम्दुलिल्लाह अब इंटरव्यू बच्चों की आप देखें आप लोग, ये बच्चे भी जो हैं हमारे पास स्कूल में जो है इस वक्त हिफ्ज़ मुकम्मल करें। और जैसा कि पहले बच्चा खुद बताया कि एक रकात में जो है पूरा कुरान शरीफ सूरह फातिहा से सूरह नास तक मुकम्मल करें। इसके साथ साथ में सबसे बड़ी बात यह है कि ये बच्चा जो है हमारे पास स्कूल की तालीम भी अल्हम्दुलिल्लाह एसएलसी अच्छे मार्क्स में पास हुआ है बच्चा। तो हमारे पास ये मिशकात जो है तकरीबन बहुत पुराना इदारा है, ये स्कूल भी है, इसमें अल्हम्दुलिल्लाह स्कूल की तालीम भी मदरसे को जो है हिफ्ज़ के बच्चों के साथ साथ में स्कूल की तालीम भी दी जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। इस साल भी जो है कई बच्चे हिफ्ज़ के साथ में हमारे स्कूल में भी तालीम कर रहे हैं। हमारा कहाँ से आए हैं और क्या कहना चाहते हैं? मेरा नाम मोहम्मद महाज है, मैं आंध्र प्रदेश अनंतपुर से आया हूँ। हमारे वालिद का नाम मोहम्मद बादशाह साहब है। कितने साल में आपने हिफ्ज़ मुकम्मल की? मैं 3 साल में हिफ्ज़ मुकम्मल किया और 5 साल मैंने दौर में लगा। तो कैसे हैं इंतज़ाम सहूलियात यहाँ पर? सहूलियात तो बहुत अच्छे हैं यहाँ के। और मैं मोहम्मद मौलाना इस्माइल साहब रशादी के पास हिफ्ज़ किया हूँ, वे बहुत अच्छे असातिज़ा हैं, मुशफ़िक़ और मुरब्बी हैं। मैंने उनके पास हिफ्ज़ किया हूँ और मुझे बहुत अच्छा भी याद है कुरान, और मैं फ़ख्र से कहता हूँ कि मुझे अच्छा याद है और मैं मिशकाती हूँ। अब रमज़ान में कुरान सुनाने का इरादा? जी इंशाअल्लाह, तरावी सुनाने का इरादा। दोस्तों, इस तालिब इल्म ने सिर्फ एक रकात में पूरा कुरान सुनाया है।
یہ اپنے آپ میں ایک بڑا کارنامہ ہے. مدرسے مشکات العلوم کے اس طالب علم کو ہر جانب سے مبارکبادی دی جا رہی ہے. ایک رکعت میں مکمل قرآن سنانا کوئی معمولی بات نہیں، ایک غیر معمولی کارنامہ ہے. فرمائیے کب یہ کام ہوا، کیسے آغاز ہوا، کب تک کتنے گھنٹے میں یہ کام مکمل ہوا؟ میرا نام محمد عفان ہے جی. میں مولانا اسماعیل صاحب کے پاس پڑھا ہوں، اور ایک رکعت میں سنانے کا ارادہ ہوا تو حافظ صاحب نے ارادہ کیا، تو میں اور میرے ساتھ 4 حفاظ اور حافظ صاحب اور اساتذہ بھی آتے جاتے رہے. کب ہوا یہ کام؟ یہ چاشمے کے دن ہوا، ایک تاریخ یاد نہیں، یعنی کتنے دن پہلے؟ یعنی لگ بھگ 1 مہینہ پہلے. ہاں 1 مہینہ پہلے جی. ہاں. تو وقت کیا تھا؟ 7:30 بجے کھڑے ہو کر شام مغرب کے بعد عشاء اول وقت میں پڑھ کر 7:30 بجے کھڑے ہو کر 4:30 تک پڑھے. 9 گھنٹے جی. تو صرف ایک رکعت میں پوری جی فاتحہ سے ناس تک پہلی رکعت میں، دوسری رکعت میں فاتحہ اور بقرہ کے 5 آیتیں مفلحون تک. یعنی کہ 2 رکعت میں قرآن سنایا گیا، مطلب ایک رکعت میں ہی پورا قرآن فاتحہ سے ناس تک. اب قرآن ختم ہونے کے بعد شروع کرنا ہوتا ہے، اسی لیے دوسری رکعت میں رکعت بھی مکمل کرنا تھا. دوسری رکعت میں کھڑے ہو 2 کر رکعت آپ نے نماز پڑھی، مگر ایک رکعت میں قرآن پڑھا. ہاں. تو کیسے اتنا وقت تک کھڑے رہنا اور اتنی مشق کرنا، تو رکاوٹ اور مشکلات تو ظاہر سی بات آئی ہوں گی جی. ہاں. کیسے پورا ہوا؟ کون آپ کے لیے رول ماڈل رہے؟ آپ کے لیے کون نمونہ رہے؟ ہمارا حافظ صاحب استاد. ہاں ہاں. ان تو کی سب نے ہمت بڑھائی آپ کی. جی، ان کی محنت سے میں سنا پایا، ورنہ تو میں کچھ نہیں. ہاں ہاں. تو 1-2-3 آیتیں آپ یہاں پر سنائے ہمارے ناظرین کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الینا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. بہت خوب. اب مدرسے سے فارغ ہو رہے ہیں، آئندہ کا کیا منصوبہ رہے گا؟ اب تو میرا SLC اسی اسکول میں ہوا، SGM میں کامیاب بھی ہوا. گئے سال ہی SLC مکمل ہوا، تو آئندہ سال عالمیت کے ساتھ PUC کرنے کا ارادہ ہے. یعنی کہ آپ نے SSLC کی بھی تعلیم مکمل کی، حفظ کی بھی تعلیم مکمل کی، تو اور آئندہ جو ہے PUC بھی کریں گے اور عالمیت بھی کریں گے. تو کیا بننا چاہ رہے ہیں؟ عالم کے ساتھ کچھ انجینئر یا کوئی چیز. آپ کا تعلق کیا ہے؟ آپ کے والد صاحب کیا کام کرتے ہیں؟ اور کب اس مدرسے میں آپ شامل ہوئے؟ کتنے سال میں آپ نے حفظ مکمل کی؟ ہمارا گھر ٹینگ گارڈن نین کراس میں ہے. ہمارے والد صاحب جامعہ اسلامیہ کاشف العلوم کے محتمم جی. میں مدرسے میں آ کے 3 سال ہوئے. 3 سال سے آپ کے جی. تو حفظ بھی جو ہے 3 سال میں مکمل جی جی کیا. تو کیا کہنا چاہ رہے ہیں دوسروں کے لیے، اسٹوڈنٹس دوسرے جو آپ کے ساتھی ہیں، ان کو کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ اور خاص طور پر ان بچوں کو جن کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا. کچھ بھی نہیں، اگر قرآن شوق سے یاد کیا جائے تو اچھا بھی یاد ہوگا، پکا بھی یاد ہوگا. مین محنت اور شوق، اگر یہ 2 چیزیں آ گئیں تو جید حافظ قرآن بن جاتے. تو انشاءاللہ آپ بھی جو ہے جید حافظ قرآن میں شامل ہوں گے، ہمیں یہی امید ہے. بہت بہت شکریہ. بتائیے کہاں سے آپ کا تعلق ہے؟ کتنی خوشی ہو رہی ہے آج آپ کو؟ ہاں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سید معاذ ہے، میں بنگلور سے رہتا ہوں. میں ادھر 2 سال سے پڑھ رہا ہوں. میں مکمل حافظ قرآن بنا محمد سید معاذ ہوں، اور میں یعنی کہ 2 سال میں آپ نے حفظ مکمل کیا؟ جی.
तो कैसा इंतजाम वगैरह सहूलियत यहाँ पर? जी बहुत अच्छा है, और इम्तिहान में तो 90 पर 2 मार्क्स आए। हमें पढ़ रहे हैं उमर साहब के पास, वो बहुत मेहनत करते हैं और हमें उनकी मेहनत से ही हम इधर पहुँचे। अगर वो ना मेहनत करते तो हम नहीं आते। अल्लाह की और हज़रत की दुआ से और हम इधर पहुँचे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन पर जुड़े रहने की तौफीक अता फरमाए। आइंदा क्या मनसूबा है? आलिमियत करने का आलिम का इरादा है? स्कूल पढ़ के है SLC। SSLC भी हुआ? मदरसे मिशकातुल उलूम के छोटे हाफिज मौजूद हैं। बताइए कितने साल में आपने हिफ्ज मुकम्मल की? 2 साल में। हाँ, कब आप यहाँ पर आए? कितनी उम्र है आपकी? 10 साल। 10 साल की उम्र है और आप हाफिज भी बने हैं। हाँ, क्या करते हैं आपके अब्बा? इमाम है। अभी आइंदा क्या करेंगे? इसी मदरसे में रहें या आगे जा रहे हैं? बोला बस तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि तलबा मौजूद हैं और मदरसा छोड़ने का इन्हें कहीं ना कहीं गम है और खुशी भी है कि उन्होंने हिफ्ज मुकम्मल किया है। जी बताइए क्या नाम है? अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद आदिल। हाँ, कब शामिल हुए मदरसे में और आज हिफ्ज भी आपका मुकम्मल हुआ है? मैं गए साल शामिल हुआ। हाँ, कितने साल में आपने हिफ्ज मुकम्मल किया? मैं उससे पहले एक मदरसे में पढ़कर आया था 23 पर, यहाँ पर आकर 7 पर मुकम्मल किया। हाँ, तो क्या कहना चाह रहे हैं मदरसे में असातिज़ा और यहाँ के सहूलियात इंतज़ाम? असातिज़ा हमारे ऊपर बहुत मेहरबान थे। हमें असातिज़ाओं को जितनी तकलीफ है सब्र कर रहे हैं। सब कुछ बहुत अच्छा था मदरसे में। 2 साल हमें यहाँ पर ज़िंदगी गुजारा, 2 साल भी बहुत अच्छे से गुजरे हमारे। शुक्रिया। बताइए क्या नाम है, कहाँ से आप हैं और कितने साल में आपने हिफ्ज मुकम्मल किया? मेरा नाम शेख मोहम्मद अदनान। मैं 3.25 साल में हिफ्ज मुकम्मल करके अभी 1.5 साल दौड़ गया है। क्या करते हैं आपके वालिद साहब? हमारे वालिद साहब का मोटर के डीलर है। कहाँ रहते हैं आप? आटी नगर बेंगलोर। तो आइंदा क्या काम करेंगे? आलिमियत पढ़ेंगे। माशाल्लाह। कितने दौर हुए? 10। 2 रकात में। यहाँ पर इस तालिब इल्म ने किसी तालिब इल्म ने 1 रकात में कुरान सुना है तो कई तलबा ने यहाँ पर 2 रकात में पूरा कुरान सुना है। बताइए। हाँ। मैं 2 रकात में कुरान सुनाया। हाँ, कब शुरू किए थे? कितने बजे शुरू किए, कब खत्म हुआ? रात के 7:30 बजे शुरू करके सुबह के 4 तक सुनाए। कौन हिम्मत दे आपको कि इस तरह 2 रकात में सुना सकते हैं? मेरे से पहले 2 जने सुनाए हैं। हाँ, तो उनका देखकर आप भी सुनाए। हमको भी हिम्मत हुई, हम भी सुनाए। पास की 18 हुफ़ाज़ की दस्तारबंदी अमल में आई है, तो आज के इस जलसे की क्या खुसूसियात रही? माशाल्लाह हर साल की तरह यहाँ 18 हाफिज़ कुरान हुए इस मदरसा अरबिया मिशकातुल उलूम संगीन जामिया मस्जिद तारामंडल बेंगलुर में। और हमेशा एवरेज है हमारे यहाँ तकरीबन 20 से 25 तक हाफिज़ कुरान होते हैं। अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह का एहसान है। एक तवील अरसे से ये सिलसिला जारी व सारी है। दरमियान में लॉकडाउन आ गया था, थोड़ा ये तादाद मुतासिर हुई थी, फिर माशाल्लाह हालात दुरुस्त हो गए। अब वही एवरेज है, तकरीबन 20 से 25 बच्चे तकरीबन हाफिज़। अगले साल का हमारा टारगेट है इस मदरसे का, तकरीबन हम लोग देखे हैं कि तलबा में तकरीबन 30 तलबा अगले साल इंशाल्लाह हाफिज़ कुरान होने वाले हैं। स्कूल की तालीम से भी आप आरास्ता कर रहे हैं बच्चों? हाँ, इसकी भी हमारी पूरी कोशिश हो रही है कि बच्चों का कुछ हिस्सा अशरी उलूम के लिए भी लगे। और हमारे यहाँ पहले ही से हमारे इदारे में SJM नर्सरी स्कूल संगीन जामिया जुमा मस्जिद स्कूल चल रही है पहले से, 10वीं तक वहाँ तालीम है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कई एक बच्चे यहाँ माशाल्लाह एडमिशन लिए हैं और अपनी अशरी उलूम अपनी तालीम भी हासिल कर रहे हैं। 10वीं तक के माशाल्लाह पढ़ते हैं, 10वीं का एग्ज़ाम भी देते हैं और साथ में हाफिज़ कुरान भी होते हैं। अच्छा, ये 1 रकात में जो कुरान सुनाया गया है और किसी
चंद तलबा ने 2 रकात में कुरान सुना है, ये क्या मशक? हाँ, गुज़िश्ता साल हमने एक प्रोग्राम में ख़त्म कुरान का एक प्रोग्राम था, उसमें हज़रत मौलाना मोहम्मद मकसूद इमरान साहब जो इमाम ख़तीब हैं जामिया मस्जिद बेंगलुरु सिटी के, उनको उस मौके पर मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर मदऊ किए थे। मौलाना मकसूद इमरान साहब उस प्रोग्राम में आकर तमाम बच्चों को बताया कि हम लोग बारहा सुने ही कई मदरसों में एक बैठक में कुरान सुनाने का तो मामूल है, मैं चाहता हूँ कि 2 रकात में या 1 रकात में या 4 रकात में नमाज की हालत में कुरान ख़त्म किया जाए। और उन्होंने वादा किया उन तलबा से, गुज़श्ता साल के तलबा से ये वादा किया, अगर कोई तालिब इल्म एक रात में नमाज में खड़े होकर कुरान पढ़ता है तो मैं उसे 10,000 रुपये इनाम दूंगा। तो माशाल्लाह गुज़श्ता साल का हम लोग ये ऐलान तलबा सुनकर बड़े खुश भी हुए और उस पर अमल भी किया। तकरीबन 9 तालिब इल्म गुज़श्ता साल 2 रकात में उन्होंने मुकम्मल कुरान मजीद सुनाया। गुज़श्ता साल हज़रत मौलाना डॉक्टर मकसूद इमरान साहब अपने वादे के मुताबिक वो जलसा, सालाना जलसा, 5 सालाना जलसे में आकर तमाम बच्चों को 10-10 हज़ार रुपये इनाम दिए और इदारे की तरफ से भी उनको उन बच्चों को 10-10 हज़ार रुपये इनाम दिया गया। कुल 20-20 हज़ार रुपये गुज़श्ता साल के बच्चों को मिला। और यही देखते हुए इमसाल के तलबा कई एक बच्चे, उसमें ख़ासकर हमारे इमसाल के हुफ़ाज़ में से मोहम्मद अफ़ान इब्न मौलाना सईद साहब जो काशिफ़ुल उलूम के मोहतमीम साहब हैं, उनके फ़र्जंद अर्जुमन सिर्फ 1 रकात में उन्होंने मुकम्मल कुरान मजीद सुना इमसाल। और चंद तलबा 2-4 तलबा माशाल्लाह 2 रकात में सुनाए। और एक छोटा सा बच्चा है, वो 2 रकात में आधा कुरान पढ़ा, फिर 2 रकात में, 4 रकात में उन्होंने मुकम्मल किया। और कई एक बच्चे माशाल्लाह एक बैठक में कुरान सुनाए 18 बच्चों में। बहरहाल अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह का करम है। तलबा और असातिज़ा और ज़िम्मेदारान तमाम के तमाम जो मदारिस के मकासिद हैं उसमें माशाल्लाह मुसलसल लगे हुए हैं। और ख़ुसूसन मदरसा मिशकात उलूम इस इलाक़े का हिफ्ज़ कुरान के सिलसिले में काफ़ी मशहूर मारूफ़ इदारा है और यहाँ की तालीम नुमाया है और मशहूर भी है। और कई मदरसे इसे फ़ॉलो भी करना चाहते हैं, दरख्वास्त भी देते हैं। माशाल्लाह कई एक इलाक़े में माशाल्लाह ये काम हो रहा है। यहाँ की जो तर्ज़ तालीम है, एक अच्छा नुमाया, एक अच्छा तर्ज़ तालीम है, उसे लोग अपनाते हैं और वहाँ के बच्चों को भी इस अंदाज से तैयार करते हैं। शुक्रिया, आपका नाम और ज़िम्मेदारी? हाँ, मेरा नाम सैयद यूनुस है। मैं यहाँ मिशकात उलूम ही में तकरीबन 95 में पढ़ा, यहाँ हिफ्ज़ किया मैं 1995 में। और उसके बाद दारुल उलूम देवबंद और मिफ्ताहुल उलूम में मैंने आलिमियत किया। और उसके बाद से तकरीबन 2007 से मैं मदरसे मिशकात उलूम से जुड़ा हूँ और 2007 से अब तक तकरीबन 20 साल का अरसा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह हम तमाम असातिज़ा, हम अपने असातिज़ा के दरमियान रहकर उनकी सरपरस्ती में, उनकी निगरानी में माशाल्लाह मदरसे की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। है दिल बेहद ये अफसुरदा, मदरसा छोड़ जाना है दिल बेहद ये अफसुरदा, मदरसा छोड़ जाना है दिल बेहद ये अफसुरदा, मदरसा छोड़ जाना है। न कैसे हूँ मैं नमदीदा, मदरसा छोड़ जाना है। न कैसे हूँ मैं नमदीदा, मदरसा छोड़ जाना है दिल बेहद ये अफसुरदा, मदरसा छोड़ जाना है दिल बेहद ये अफसुरदा, मदरसा छोड़ जाना है। तड़प जाता है दिल मेरा तो आंखें नम हो जाती है, लरज़ जाता बदन मेरा हवा से गुम हो जाती है। तड़प जाता है दिल मेरा तो आंखें नम हो जाती है, लरज़ जाता बदन मेरा हवा से
گم ہو جاتی ہے. خبر سن کر یہ آزردہ مدرسہ چھوڑ جانا ہے. دل بے حد یہ افسردہ مدرسہ چھوڑ جانا